آسیہ بی بی کے حوالے سے آسیہ بی بی آسیہ بی بی ملونہ کے بارے میں جو متنازع فیصلہ آیا ہے اس پہ بطور احتجاج میں سینئر ایڈوکیٹ ہائی کورٹ ہونے کے ناطے پہ میں اپنے اس کالے کورٹ کو آج بطور احتجاج آگ لگاتا ہوں. تقریر ہو گئی, لفظ بلمیان ہو گئے, ریکارڈ ہو گئے. چیف جسٹس نے آسیہ لانتی کو بری کر کے مسلم امہ کے جذبات کے ساتھ کھیلا ہے, اور چیف جسٹس ایک لانتی انسان کہ جس نے قرآن و سنہ رسول مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرنے والی آسیہ کو بری کر کے عالمی استعمار کو خوش کیا ہے. ہم وکلا یاسین کرم انصاری صاحب کے جذبات کے ساتھ ہیں کہ جنہوں نے اس قانون کے کالے کوٹ کو اس لیے نظر آتش کر دیا کہ شاید پاکستان کے اندر قانون اسلام اور رسالت کی حفاظت کرنے میں بری طرح ناکام ہو گیا ہے. ہم اپنے مقتدر طبقوں کو اس موقع پر خبردار کرتے ہیں کہ دراصل یہ آسیہ کو بری نہیں کیا گیا. دوسرے لفظوں میں امت مسلمہ کے گلے کو کاٹا گیا ہے, قرآن کے اوپر خنجر چلایا گیا ہے, رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے اوپر حملہ کیا گیا ہے. ہم وکلا برادری کسی